बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैक्टिकल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन मोहतरम, भेड़िए खूंखार और ताकतवर तो होते ही हैं, लेकिन ऐसा शायद ही कम लोग जानते हों कि ये जानवर बड़े ही वफ़ादार भी होते हैं और इनके अंदर जो डिसिप्लिन मौजूद होता है वह शायद इंसानों में भी कम ही देखने को मिले। ऐसा बारहा देखा गया है, लेकिन इस ख़ास वाक़े ने भेड़ियों की वफ़ादारी के बारे में हर इंसान को एक बार फिर से सोचने पर मजबूर कर दिया है। इस लड़के को भेड़ियों ने घेर लिया, लेकिन फिर ऐसा क्या होता है जिसे जानकर हर कोई हैरान हो जाता है। आज की वीडियो में हम आपको इसी बारे में बताएंगे। नाज़रीन गिरामी, ये शख्स एक बड़ा ही माहिर शिकारी था और अक्सर जंगल में जंगली जानवरों को पकड़ने के लिए फंदे भी लगाया करता था। एक दिन जब वो जंगल में अपने लगाए गए फंदे देखने गया तो उसे यह देखकर हैरत हुई कि आज शिकारी खुद शिकार हो चुका है। उसके फंदे में एक भेड़िया फंसा था। इस शिकारी के लिए यह भेड़िया किसी काम का नहीं था, क्योंकि उसको मारकर उसका गोश्त वो खा नहीं सकता था और इससे मज़ीद भी वो कोई काम नहीं ले सकता था। इस शिकारी ने फिर भी अपनी मेहनत को ऐसे ही ज़ाया ना होने देने का सोचा और वो इस भेड़िए को अपने साथ अपने घर ले आया। जैसा कि अक्सर जंगली जानवरों के साथ कैद हो जाने के बाद होता है, इस छोटे से भेड़िए का भी कुछ ऐसा ही मुस्तकबिल होना था। अक्सर जंगली जानवर, बिलखुसूस भेड़िए जैसे आज़ादी पसंद जानवर, कैद होने के बाद अक्सर पिंजरे में ही दम तोड़ देते हैं। लेकिन इस शिकारी ने इस भेड़िए को पिंजरे में नहीं डाला, बल्कि उसने इसको एक खुली जगह में बंद कर दिया। न जाने ऐसा उसने इस वजह से किया कि उसके 7 साल के बेटे को यह भेड़िया बड़ा ही पसंद आया था, या फिर उस शिकारी की इसमें कोई दिलचस्पी नहीं थी। अब इसका बेटा अपना अक्सर वक्त उसके साथ गुजारता था और अगरचे ये भेड़िया अब कुछ हद तक एक आम से पालतू जानवर की तरह लगता था, लेकिन उसकी आंखों में मौजूद मुस्तकबिल के किसी खूंखार और ताकतवर भेड़िए का अक्स बड़ा ही वाज़े था। कहा जाता है कि शेर बेशक जंगल का बादशाह होता है, लेकिन भेड़िया कभी सर्कस में शेर की तरह डांस नहीं करता। इस वजह से इस ताकतवर भेड़िए के लिए भी यह सोचना कि अब वो पालतू जानवर बन चुका है खुद को धोखा देने के मुतरादिफ था। यह भेड़िया अब हर गुजरते दिन के साथ बड़ा होता जा रहा था और अगरचे इस शिकारी का बेटा इसके साथ अपना अक्सर वक्त गुजारता था और यह भेड़िया भी उसके साथ खुश लगता था, लेकिन किसी भी वक्त हालात तब्दील हो सकते थे। वक्त के साथ इस शिकारी का ये लड़का भी बड़ा हो गया और अब इस भेड़िए को किसी जंजीर की मदद से बांधा नहीं जा सकता था, इसलिए ये लोग अब इसको एक खुली जगह में बंद रखते थे। लेकिन लकड़ी का यह पिंजरा भी इस खूंखार जानवर को रोकने के लिए शायद काफ़ी नहीं था। एक रात ये भेड़िया आखिर इस पिंजरे से निकल कर भाग गया। ये लड़का इसके जाने के बाद बहुत दुखी हुआ और इसकी याद में बहुत रोया, लेकिन यह था तो एक जंगली जानवर ही और इसने आखिर जंगल में लौटना ही था। वो कोई घरेलू कुत्ता भी नहीं था कि भाग जाने के बाद शाम को वापस लौट आता। अपने बेटे को दुखी देखकर उसके वालिदैन ने उसके लिए एक पालतू कुत्ता लाया ताकि वो उसके दिल को कुछ सहारा दे सके। अगरचे कुछ सालों में इस लड़के की अपने इस पालतू कुत्ते के साथ दोस्ती हो चुकी थी, लेकिन अक्सर उसको अपना ये भेड़िया याद आया करता था। अब यह लड़का काफ़ी बड़ा हो चुका था और अक्सर रात को देर से घर आया करता था। इस साल सर्दियाँ आईं तो हर तरफ बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ी और मौसम बहुत ही ज़्यादा सख्त हो गया। न सिर्फ जंगली हयात बल्कि इंसानों के लिए भी खुराक की किल्लत के आसार नुमायाँ थे। इसी असना में यह खबर गर्दिश करने लगी कि जंगल से आने वाला भेड़ियों का एक गिरोह अक्सर इंसानों के घरों पर हमला करके उनको और उनके पालतू जानवरों को मार देता है। बदकिस्मती से यह खबर बिल्कुल दुरुस्त थी और भेड़िए खुराक की किल्लत के बायस अब इंसानी आबादी को अपना निशाना बना रहे थे। इस लड़के की इस सख्त मौसम के बावजूद रात गए घर लौटने की आदत न गई। एक रात जब वो वापस आ रहा था तो उसने रात के अंधेरे में जलती हुई आंखें देखीं, जिनको देखकर उसे यह समझने में देर न लगी कि ये कोई जंगली जानवर हैं। ये आंखें अब आहिस्ता आहिस्ता उसके करीब आने लगीं। उसे अब अंदाज़ा हो चुका था कि मुझे अकेला देखकर ये जंगली जानवर मुझ पर किस्मत आजमाई का फ़ैसला कर चुके हैं। उसे अब अपनी मौत बिल्कुल सामने नज़र आ रही थी, क्योंकि ये जानवर उसको कुछ ही मिनटों में टुकड़ों में तकसीम करने की ताकत रखते थे और उसे पता था कि जब तक लोग उसकी मदद के लिए आएंगे ये भेड़िए उसको ख़त्म कर चुके होंगे। अब ये भेड़िए उसके बहुत ही करीब आ चुके थे और उनका घेरा तोड़कर इस लड़के के लिए भागना किसी भी तरह मुमकिन नहीं था। इन भेड़ियों के सामने उनके झुंड का लीडर भी मौजूद था। अब इस लड़के और इस भेड़िए के दरमियान इतना कम फासला रह चुका था कि यह लड़का इस भेड़िए के सांस लेने की आवाज़ भी सुन सकता था। इसी असना में भेड़ियों के इस झुंड का सरदार उसको गौर से देखने के बाद अचानक रुक गया। उसको देखकर बाकी भेड़िए भी रुक गए। इस लड़के को अब समझ नहीं आ रही थी कि यह सब क्या हो रहा है। भेड़ियों का यह सरदार बेहिस्सो हरकत इस लड़के को सूंघने की कोशिश कर रहा था। अचानक उसने अपनी दुम हिलानी शुरू कर दी और इस लड़के की तरफ अपनी पीठ करके अपने झुंड के बाकी भेड़ियों की तरफ गुर्राया, जैसे उसने उनको कोई हुक्म दिया हो। और गुर्राने के बाद वो वापस जंगल की तरफ भाग निकला। उसके पीछे पीछे बाकी सब भेड़िए भी जंगल में गायब हो चुके थे। इस लड़के को अपनी नई ज़िंदगी पर यकीन नहीं आ रहा था।
اور اسے یہ سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ بھیڑیوں کے جھنڈ کا یہ لیڈر وہی بھیڑیا تھا جس کو کسی دور میں اس نے پالا تھا اور آج اسی وجہ سے ہی اس نے اس کو نہیں مارا۔ ناظرین محترم، یہ بات بارہا سامنے آتی ہے کہ جس طرح بھیڑیوں کو کتابوں اور افسانوں میں ڈراؤنا اور خوفناک بنا کر پیش کیا جاتا ہے، حقیقت میں یہ جانور اتنے خطرناک نہیں ہوتے۔ اس کے برعکس ان جانوروں کو بعض اوقات تو انسانوں سے مدد لیتے ہوئے اور انسانوں کی مدد کرتے ہوئے بھی دیکھا گیا ہے۔ ایسی ہی کہانی ایک فارسٹ رینجر یعنی کہ جنگل کے رکھوالے کی بھی ہے، جس نے ایک بار ایک بوڑھے بھیڑیے کی جان بچائی، لیکن کچھ ہی عرصے کے بعد اس بھیڑیے نے اس جنگل کے محافظ کی زندگی ہی بدل ڈالی۔ آج بھی یہ جنگل کا رکھوالا اپنی اس آپ بیتی پر یقین نہیں کرتا۔ وہ بتاتا ہے کہ وہ عرصہ جس عرصے میں مجھے جنگل کے رکھوالے کے طور پر ڈیوٹی کرنی پڑتی تھی، میرے لیے میرا سب سے اچھا وقت تھا۔ میں یہ کام کرنے میں بے حد خوشی محسوس کرتا تھا، کیونکہ جنگل میں رہنا اور جنگلی جانوروں کی حفاظت کرنے کا مجھے بے حد شوق تھا۔ اس نے مزید بتایا کہ میرے پاس جنگل میں قدرت کے بالکل پاس رہنے کے لیے چھوٹا سا گھر بھی تھا۔ اس گھر میں اور میرے 3 کتے بخوشی رہتے تھے اور وقت اچھا گزر رہا تھا۔ لیکن ایک دن میں جنگل میں گشت پر تھا تو میں نے ایک بھیڑیے کو دیکھا جو کہ کافی عمر کا لگ رہا تھا۔ میں نے شور کیا تاکہ وہ وہاں سے بھاگ جائے۔ بھیڑیے نے میری طرف مڑ کر دیکھا اور کچھ قدم لڑکھڑاتے ہوئے اٹھانے کی کوشش کی۔ مجھے اسے دیکھ کر یہ بات سمجھنے میں کافی دیر نہ لگی کہ بڑھاپے نے اس بھیڑیے کو ناکارہ بنا دیا ہے اور اب یہ بھیڑیا شاید زیادہ دن زندہ نہ رہ سکے، کیونکہ اس کے لیے اب شکار کرنا تو درکنار اس کے لیے چلنا بھی محال تھا۔ اسے میں نے اس کے حال پر چھوڑ دیا، کیونکہ ہمیں قدرت کے معاملات میں مداخلت نہ کرنا سکھایا جاتا ہے۔ کچھ دن کے بعد قسمت نے ایک بار پھر سے ہمیں ایک دوسرے کے آمنے سامنے لا کھڑا کر دیا۔ میں اپنے کتوں کے ساتھ اس جنگل پر اس دن بھی معمول کے دورے پر تھا کہ میرے کتوں نے ایک برف سے ڈھکی گھاٹی کی طرف دوڑنا شروع کر دیا۔ میں نے بھی ان کا پیچھا کیا تو آگے اسی بھیڑیے سے میرا ایک بار پھر سے آمنا سامنا ہوا۔ اب وہ نکاہت کے آخری درجے تک پہنچ چکا تھا اور شاید وہ اس گھاٹی میں مرنے کا ہی انتظار کر رہا تھا۔ میں اس بوڑھے بھیڑیے کے لیے اب کچھ کرنا چاہتا تھا، کیونکہ ایسا ہونا ممکن نہیں تھا کہ ایک ہی بھیڑیے سے انسان کا بغیر کسی وجہ کے 2 بار آمنا سامنا ہو جائے۔ میں اس مشکل گھاٹی میں اس بھیڑیے تک اتر آیا۔ یہ بھیڑیا بالکل بھی حرکت نہیں کر رہا تھا اور اس نے مجھے دیکھنے کے بعد بھی کسی طرح کے غصے کا اظہار نہیں کیا۔ شاید وہ اپنی قسمت کے آگے ہار مان چکا تھا۔ میں نے اس کو ایک بار پھر سے تندرست کرنے اور ٹھیک کرنے کے بارے میں دل میں منصوبہ بنایا، اور اس کے ساتھ ہی میں نے ہمت کر کے اس بوڑھے لاچار بھیڑیے کی کمر کے گرد رسی لپیٹ دی۔ مجھے نہیں اندازہ تھا کہ میں ایسا کیوں کر رہا ہوں۔ شاید میں جنگل کی اس نارمل روٹین سے اب اکتا چکا تھا اور اب چاہتا تھا کہ میری زندگی میں کچھ نیا ہو۔ شاید اسی نئے ایڈونچر کے لیے ہی میں نے اس بوڑھے ہی صحیح لیکن خونخوار بھیڑیے کے آگے اپنی جان خطرے میں ڈالی تھی۔ میں اسے اٹھا کر گھر لے آیا اور تقریباً 2 ہفتوں تک میں نے اس کا بے حد خیال رکھا اور اس کو اچھا کھانے کو دیتا رہا۔ جلد ہی یہ بھیڑیا اپنی ٹانگوں پر کھڑا ہونے کے قابل ہو گیا تھا اور اس میں ایک بار پھر سے زندگی کی رمق نظر آ رہی تھی۔ میں نے اس کی خدمت جاری رکھی اور ایک دن میں نے اسے اپنے کتوں کی طرف دیکھ کر غراتے ہوئے دیکھا تو تب مجھے اندازہ ہوا کہ اب یہ بالکل تندرست ہو چکا ہے اور ہو سکتا ہے کہ اب یہ جنگل میں کچھ عرصہ مزید رہ سکے۔ میں یہ بھی سوچ رہا تھا کہ اس بھیڑیے کو میں اپنے ساتھ ہی رکھ لوں، کیونکہ مجھے بھی جنگل میں کسی طاقتور محافظ کی ضرورت تھی جو کہ میری لا علمی میں میری جنگلی جانوروں سے حفاظت کرے۔ خیر اب وہ میرے ساتھ اٹیچ ہو چکا تھا اور میرے ساتھ جنگل میں جایا کرتا تھا۔ ایک دن میں اس کے ساتھ جنگل میں جا رہا تھا تو اچانک یہ بھیڑیا مڑا اور بھاگ کھڑا ہوا۔ میری آوازوں کو اس نے کوئی اہمیت نہ دی۔ میں نے اسے بلایا لیکن وہ نہ رکا۔ اب جنگل میں میری گونجتی آواز مجھے یہ تانا دے رہی تھی کہ تمہاری خدمت کا اس بھیڑیے نے یہ صلہ دیا ہے۔ شاید مجھے اس کو بچانا ہی نہیں چاہیے تھا، شاید مجھے اس کو وہیں پر مرنے کے لیے چھوڑ دینا چاہیے تھا۔ مجھے میری خدمت اور نیکی کا اس نے جو صلہ دیا تھا اس پر مجھے بے حد دکھ ہوا۔ مجھے ان سارے ملے جلے خیالات اور جذبات کے ساتھ واپس اپنے گھر تک لوٹنا پڑا۔ سردیوں کی ان سخت راتوں میں رات کو میں آگ کے پاس بیٹھا تھا کہ دروازے پر کسی نے دستک دی۔ مجھے یہ دستک سن کر کوئی زیادہ حیرت نہ ہوئی، کیونکہ مجھے اندازہ تھا کہ یقیناً کوئی نہ کوئی پاس کے جنگل کا میرا دوست آیا ہوگا، لیکن دروازہ کھولنے پر میرے سامنے موجود نظارے پر میرے لیے یقین کرنا کافی مشکل تھا۔ میں نے دروازہ کھولا تو سامنے ایک لڑکی کھڑی تھی جس کا چہرہ بتا رہا تھا کہ وہ کسی مصیبت میں ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں نے اپنا بھیڑیا بھی دیکھا۔ میں نے دونوں کو اپنے گھر میں خوش آمدید کہا۔ اس لڑکی سے میں نے جب اس کی سرگزشت سنانے کا کہا تو اس نے بتایا کہ وہ اس جنگل کے راستے سے گزر رہی تھی کہ کسی وجہ سے وہ راستہ بھٹک گئی۔ جنگل میں کافی دیر بھٹکنے کے بعد بھی اس نے ابھی ہمت نہیں ہاری تھی کہ میں نے اپنے سامنے یہ بھیڑیا دیکھا۔ تب مجھے اپنی موت کا یقین ہو چکا تھا اور میں بے ہوش ہو کر گر پڑی۔ جب میں ہوش میں آئی تو یہ بھیڑیا مجھے میرے جوتوں سے پکڑ کر گھسیٹنے کی کوشش کر رہا تھا۔
اب یہ بات سمجھنے میں مجھے زیادہ دیر نہ لگی کہ اب تک یہ بھیڑیا مجھے مارنا چاہ رہا ہوتا تو مار چکا ہوتا۔ یقیناً اس کا میرے جوتوں سے پکڑ کر مجھے کھینچنے کا کوئی اور مطلب ہے۔ میں ہمت کر کے کھڑی ہو گئی اور جس سمت یہ بھیڑیا چلنے لگا میں بھی اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگی، اور آخر یہ بھیڑیا مجھے اس گھر تک لے آیا۔ اس شخص نے مزید بتایا کہ مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ میں اس لڑکی کی محبت میں گرفتار ہو چکا تھا، اور بہت جلد ہی ہم نے شادی کر لی۔ کافی عرصہ یہ بھیڑیا ہمارے ساتھ رہا، لیکن اس فانی دنیا میں کسی چیز کو بھی دوام نہیں حاصل۔ جس طرح اس بھیڑیے نے ہم دونوں کو ایک دوسرے سے ملایا تھا وہ ایک خواب سے کم نہیں لگتا، اور مجھے آج بھی اس پر یقین کرنا مشکل لگتا ہے۔